बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की 75 साला तारीख़ में वो गंद हो रहा है जो शायद यूरोप के अंदर भी ओपनली नहीं दिखाया जा रहा, और पहली मर्तबा एक ऐसा एजेंडा सामने लाया गया है कि अवाम को अब अर्ज किया जा रहा है, मजबूर किया जा रहा है कि बहन भाई के मुक़द्दस रिश्ते को ख़राब करके उसको सेक्स और जना में तब्दील किया जाए। यकीनन ये अल्फाज सुनकर आपको भी शौक लगा होगा, लेकिन ये इस वक्त हो रहा है। और इस वक्त जो हंगामा मचा है कॉमसेट के हवाले से, उसकी असलियत आज मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। लोगों को अंदाज़ा ही नहीं है कि 80 दिन पहले जो वाक़या हुआ था अचानक उसको कैसे सामने लेकर आया गया है, और इस वक्त स्टूडेंट्स को क्या बताया जा रहा है कि अगर एक बहन और भाई घर में अकेले हैं तो वो जिस्मानी ताल्लुकात कायम करें, उसके लिए कॉन्डम भी तैयार है, पिल्स भी रखें, हर वक्त आपके बैग्स में ये चीज़ें होनी चाहिए ताकि आपको कहीं पर भी मौका मिले तो आप ये काम करें। अब ये हुआ क्या है, आप अंदाज़ा कीजिए। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के सेमेस्टर के इंग्लिश मजमून में एक सवाल आता है, एक सिनेरियो दिया गया है, और सिनेरियो ये है कि जूली और मार्क ये बहन और भाई हैं, और ये दोनों कॉलेज की जानिब से समर वेकेशन पर जाते हैं फ्रांस, और एक रात ये दोनों बीच के करीब एक कैबिन के अंदर अकेले होते हैं, और दोनों ने फैसला किया है कि बहुत मज़ा आएगा अगर हम एक दूसरे के साथ फन एंड लव करें। अब ये याद रखिएगा कि ये जो फन एंड लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है पेपर के अंदर, इसका मतलब है फोर प्ले, सेक्स यानी जिस्मानी ताल्लुकात। तो इन्होंने इसके लिए जो पेपर के अंदर वर्ड यूज़ किया वो फन एंड लव है, और ये बहन भाई हैं, आप ये भी अंदाज़ा कीजिए। फिर ये कह रहे हैं कि ये दोनों के लिए एक नया एक्सपेरिमेंट है। जूली के पास ऑलरेडी बर्थ कंट्रोल पिल्स हैं, और ये सबको पता है कि बर्थ कंट्रोल पिल्स क्या होती हैं और इसके नुकसानात भी कितने ज़्यादा हैं। और उसके बाद मार्क के पास कॉन्डम है सेफ रहने के लिए। अब इसके बाद ये दोनों एंजॉय करते हैं, और उसके बाद मेकिंग लव यहाँ पे लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, और इन्होंने फिर फैसला किया कि दोबारा कभी भी नहीं करेंगे। आप ज़रा चेक करते जाएं कि इन्होंने अल्फाज क्या क्या इस्तेमाल किए हैं, यानी इन्होंने जना किया, सेक्स किया, और इन्होंने फैसला किया कि हम इस रात को स्पेशल रखेंगे, इसको सीक्रेट रखेंगे, दबा के रखेंगे, और इसका किसी को पता नहीं चलने देंगे। अब इस पर आप स्टूडेंट ने ये बताना है कि क्या इन्होंने ठीक किया, यानी जूली और मार्क ने ये जो काम किया ये ठीक किया। अब ये जो स्टूडेंट है पाकिस्तान में कॉमसेट के, ये बताएं कि क्या ये काम ठीक था, क्या ये करना चाहिए था, यानी उन्होंने जो जिस्मानी ताल्लुक कायम किया, जना किया। आपने वो वजूहात बतानी है कि ये क्यों ठीक था या क्यों गलत था। आपने ओपिनियन देना है, और कम से कम 300 वर्ड्स में ये बताना है। नाज़रीन इकराम, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि इस सूरत हाल में 2-3 चीज़ें हैं। ये 4 या 5 दिसंबर को ये पर्चा जो है ये कंडक्ट किया गया था, और मुल्क में क्या ऐसी सूरत हाल आती है कि पाकिस्तान में 20 फरवरी को, यानी 2 दिन पहले ये हंगामा मचा और सोशल मीडिया पर ये पर्चा वायरल हुआ। 80 दिन तक किसी को नहीं बताया गया, किसी को नहीं पता, सिर्फ स्टूडेंट्स को पता था, मगर वो जाहिर है वहाँ पर कैमरे तो नहीं लेकर गए थे कि वो पर्चे की पिक्चर बनाकर लेकर आते। अब स्टूडेंट्स को पता था, और 80 दिन उन्होंने इस पर बात नहीं की, और अचानक इस पर्चे को अब सामने लेकर आए हैं। क्यों? देखें, मैं आपको एग्जांपल देता हूं। जैसे इसराइल का तैयारा पाकिस्तान लाने की एक खबर ब्रेक की गई, इसराइल का सहाफ़ी आज भी इस बात पर बज़िद है कि वो तैयारा पाकिस्तान आया था, उसको लैंड करवाया गया था, और हायर अथॉरिटीज़ ने उसको छुपाया था, बताया नहीं था। उन्होंने ये खबर ब्रेक इसलिए करवाई ताकि रद्द अमल देखा जाए। आप जानते हैं, यानी उस वक्त तलत हुसैन के थ्रू अचानक ये खबर ब्रेक करवाई गई थी। तलत हुसैन ने सारे डॉक्यूमेंट्स, सारे प्रूफ्स पेश किए थे कि देखें अब यहाँ से यहाँ ये तैयारा पहुँचा, और उसके बाद किस तरह से ये पाकिस्तान लैंड हुआ। अब इस सूरत हाल में हमने क्या कहा था उस वक्त, शायद आपको ये बात याद ना हो, तो आपको कहा था कि आज के बाद पाकिस्तान में इसराइल डिस्कस होगा। उसके बाद 4 साल तक, जब तक इमरान खान की हुकूमत रही, यही चीज़ डिस्कस होती रही कि इसराइल को तस्लीम किया जा रहा है। और फिर पाकिस्तान का एक डेलीगेशन गया, उस वक्त उन्होंने एक वाटर टेस्ट करना था कि हम चेक करें अवाम का रिएक्शन क्या आता है। अवाम ने जो रिएक्शन दिया
انہوں نے اپنے تھنک ٹینکس کو رپورٹ دی کہ کوئی خاص ریئیکشن نہیں آیا جو آنا چاہیے تھا، لہٰذا اس کے بعد پورے پاکستان سے ڈیلیگیشن گیا، جس کے بعد پاکستان کا ایک وزیر بھی گیا، اور یہ بیٹھ کر پیچھے کون یہ سب کچھ کروا رہے تھے وہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ وہ کون تھے، وہی تھے جن کے بارے میں عمران خان کہتے ہیں کہ میرے اختیارات میں، میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا، یہ سب کچھ کر رہے تھے، انہوں نے میڈیا پر یہ ڈیبیٹ شروع کروا دی۔ تو اب آپ دیکھ لیں کہ یہ ایشو کیسے ہمارے ملک میں ان رہا۔ اب یہ پرچہ ہوتا ہے، کسی کو نہیں پتا، اور سوشل میڈیا پر 80 دن کے بعد اسے ڈال دیا جاتا ہے۔ کیوں؟ عوام کا ریئیکشن دیکھنے کے لیے۔ انہوں نے پلان یہ کیا ہے کہ اب یہ موویز، ڈراموں کے اندر، تحریروں میں آپ کو یہ چیزیں دکھائیں گے کہ ایک جگہ پر بہن اور بھائی نے وہ زنا کیا، سیکس کیا، ان کو گرفتار کر لیا گیا، کسی ڈرامے میں یہ سین دکھائیں گے، یعنی آپ کا مائنڈ پروگرامنگ اس طرح سے تیار کیا جا رہا ہے کہ آپ پہلے سے ذہنی طور پر تیار ہوں کہ اچھا ایسا بھی ممکن ہے۔ اب جتنی یہ پورن ویب سائٹس ہیں ان پر اگر غور کریں تو وہاں پر ایک چیز آپ کو نظر آتی ہے، وہ کیا ہے کہ بہن بھائی کا، ماں بیٹے کا، ستیلے سٹیپ فادر، اور یہ سارا کچھ، یعنی اس طرح کے گھٹیا جو سیکس کی جو چیزیں ہیں وہ دکھائی جاتی ہیں۔ مذہب کو تو ایک سائڈ پر رکھ دیں کہ ہمارا پیارا دین اسلام ہمیں کیا کہتا ہے اور ہمیں اس کے اوپر کیسے چلنا ہے۔ بنیادی اخلاقیات کو تباہ کرنے کے لیے یہ پروپوگینڈا وہاں سے اٹھایا گیا ہے۔ اتنا گھٹیا پن تو آپ کو یورپ کے اندر کسی پیپر میں نہیں ملے گا، چاہے وہاں پر جو کچھ مرضی ہوتا ہو، لیکن وہاں پر آپ ایسے پیپرز میں نہیں ڈال سکتے، بات نہیں کرتے۔ انہوں نے کام کیا کیا؟ انہوں نے اب آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ اصل میں ایک وزٹنگ لیکچرار تھا، اس نے یہ کام کیا، ہم نے اس کو ہٹا دیا، انکوائری کنڈکٹ کر دی، وہی ڈرامہ جو ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے۔ تو یہ اتنا سینسٹیو ٹاپک ہے کہ اس پر ملک میں ہنگامے ہو سکتے ہیں۔ اب آپ ایک بات بتائیں، پیپرز لکھنے سے لے کر اس کو چھاپنے تک کتنا بڑا پروسیجر ہے۔ پہلے ایک پیپر بنایا جاتا ہے، وہ پیپر ایک پیپر نہیں ہوتا بلکہ کئی جو اساتذہ ہوتے ہیں ان کے ذمہ پیپر کو لگایا جاتا ہے، وہ پیپر پھر تیار ہو کر ایک کمیٹی میں آتے ہیں، پھر وہ کمیٹی ان پیپرز کو کی کانٹ چھانٹ کرتی ہے، کچھ کویسچنز لیتے ہیں اور ان کویسچنز کو جو ہے ملا کر پھر ایک پیپر بنایا جاتا ہے، پھر وہ پیپر جا کر کیا نام ہے اس کی چھپائی کے مرحلے میں جاتا ہے، اور چھپائی کے بعد اس کی پروف ریڈنگ ہوتی ہے، پروف ریڈنگ کے بعد پھر وہ ایک بلک کی صورت میں چھپ کر اتنے بڑے مراحل کے بعد اتنی بڑی کوانٹٹی میں یہ سارا کچھ آتا ہے۔ اور یہ بڑی آسانی سے کہہ رہے ہیں کہ جناب ایک وزٹنگ آفیسر کو یا ایک وزٹنگ پروفیسر کو ہم نے ہٹا دیا، در حقیقت اس کے اندر پوری کی پوری وہ ٹیم انوالو ہے، پوری کی پوری وہ کمیٹی انوالو ہے جو پیپرز کے لیے مقرر کی گئی تھی۔ یہ کسی ایک عام آدمی کو ہٹا دینا اور یہ کہہ دینا کہ جناب ہم نے یہ جو ہے یہ معاملہ جو ہے یہ اپنے ہاتھوں میں لیا اور سزا دے دی ہے، یہ انتہائی گھٹیا پن ہے۔ ناظرین اکرام، آپ کو پتا ہے کہ جس دن ظاہر جعفر کا کیس آیا تھا اس دن ہم نے بتایا تھا کہ وہ شام کو سورج ڈھلنے کا ویٹ کر رہا تھا، اس نے جو بھی کیا نور مقدم کے ساتھ، اس نے وہ بلی چڑھائی شیطان کے آگے، اور آپ کو کہا تھا کہ لکھ کر رکھ لیں ظاہر جعفر کو چاہے پھانسی کی سزا سنا دی جائے، اس کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا، اس کو پاگل ڈکلیئر کر کے، میڈیکلی انفٹ ڈکلیئر کر کے اس کو امریکہ لے جائیں گے اور یہی ہوگا۔ اور آپ دیکھ لیں کچھ بھی نہیں ہوا۔ اس کے پیچھے اتنی بڑی طاقتیں ہیں، اتنی بڑی طاقت ہے کہ پورا پاکستان 24 کروڑ لوگ بھی چاہیں تو اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے، وہ چلا جائے گا، وہ اتنا طاقتور ہے کیونکہ شیطانی طاقتیں اس کے ساتھ ہیں۔ اب یہی کام انہوں نے پاکستان کے اندر کیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اگر آپ گھر میں ہوتے ہیں، انہوں نے آپ کو ایک سچویشن تو گو پیپر کے اندر بیچ کی دی، لیکن انہوں نے آپ کے مائنڈ میں یہ بٹھا دیا کہ آپ گھر میں ہوں تو آپ یہ فائدہ اٹھا لیں، آپ اس کو سیکرٹ رکھیں۔ ساتھ یہ طریقہ بھی بتا رہے ہیں کہ آپ نے برتھ کنٹرول پلز جو لڑکی نے اپنے بیگ میں رکھنی ہے اور لڑکا اپنے پرس میں کونڈم رکھے، یعنی یہ دو چیزیں ہیں، اور اس کے بعد اس کو سیکرٹ بھی رکھیں، آپ کسی کو بتائیں نہیں، انجوائے کریں۔ تو یہ اس طریقے سے اس وقت پاکستان کے اندر جو اخلاقیات کا حملہ کیا گیا ہے اور اس کے ذریعے سے بہن بھائی کے جو مقدس رشتہ ہے اس کو تباہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ تو اب یہ سارا کا سارا جو لیکچرار کے اوپر معاملہ ڈال دیا گیا ہے، اسی طریقے سے کراچی کے اوپر، کراچی میں جس طریقے سے وہ حملہ ہوا پولیس ہیڈ کوارٹر کے اندر، اس کے اندر بھی کیا ہوا؟ اس کے اندر بھی ایک آفیسر کے اوپر الزام عائد کر دیا گیا کہ جناب وہ شراب پی کر بیٹھا ہوا تھا اور اس کو پتہ نہیں چلا اور اس طرح سے واقعہ ہو گیا۔ تو یہ پاکستان کے اندر ایک طریقہ کار ہے کہ
جو ہے وہ کسی ایک عام آدمی کے اوپر معاملے کو ڈال دیا جاتا ہے اور اس کے بعد اس معاملے کو ڈمپ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن افسوس تو میڈیا پر ہے کہ میڈیا بھی اس چیز کو لے کر سامنے آیا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں پاکستان کے اندر یہ ٹاپک ڈسکس ہوگا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔